नाज़रीन, आज की कहानी है अल्लाह दिता की। अल्लाह दिता फुटपाथ पर ठठरती हुई सर्दी में ठंडी जमीन पर बैठा है और खिलौने बेच रहा है। एक तो जमाने की मार और दूसरा गुर्बत की मार। सारी स्टोरी देखिए और खुद ही अंदाजा लगाइए कि इंसान किस कदर बेबस और लाचार हो जाता है, और खास कर एक बाप। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। आप रो क्यों रही? इस वजह तो रो रहा, दुख है फिर देख के, बच्ची को देख के दुख है। अभी भी बीमार है लेकिन मैं उसका इलाज कर रहा। शदीद बीमार होगी कि 16 घंटे बेहोश में गुजारे उसे। इलाज के लिए अस्पताल में दाखिल भी नहीं कर रहे थे। बच्चों की रोजी तो कमानी है ना, अगर बच्चे भूखे हों तो दुख तो माँ बाप को लगता है। सर्दी और सर्दी में ठठर रहे हैं। सर्दी तो लगती है लेकिन मजबूरी है, बच्चों की रोजी तो कमानी है ना। ये थ्रेशर मशीन जो कनक गंदम साफ करने वाले उधर गत्था ला रहा साहब, और मेरा कमीज जो नसीब मारे हारे से मैं थ्रेशर विच गिर गया, मेरा बाजू खत्म हो गया, थ्रेशर विच दाएं हो गया। हमारे 4 बच्चे हैं, 2 बच्ची है 2 बच्चे हैं। बच्ची एक अभी हमारे शादी करने वाली है, महंगाई का दौर है, कुछ पूरा नहीं हो सकता। 5,000 का बिक्री हुआ, जिसके पास पैसा नहीं है उसका जिंदगी नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लीडर न्यूज़ के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट राबिया मिर्ज़ा, और हम मौजूद हैं आज फुटपाथ पर। मैं यहाँ पर फुटपाथ पर इसलिए बैठी हुई हूँ कि मेरे साथ एक मोहतरम, जिनकी बाजू तो नहीं है लेकिन मेहनत कर रहे हैं। ठठरती भी रात है और सर्दी में मैंने कोट पहना हुआ है, गरम मैंने शॉल ली हुई है, लेकिन मुझे उसके बावजूद ठंड लग रही है क्योंकि मैं ज़मीन पर बैठी हुई हूँ। इंसान ने इसी ज़मीन में जाना है तो किस चीज़ का हमें मान या तकब्बुर। इन्होंने भी इसी ज़मीन में जाना है और मैंने भी इसी ज़मीन में जाना है। क्या वजह है कि इस वक्त ये सर्दी में रोड के ऊपर बैठे हुए हैं और मेहनत कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? शुक्र अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, ये देखें ना, आपका आपके जज्बे से, आपकी बातों से लग रहा है कि आप फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं। क्या नाम है आपका? अल्लाह दिता नाम है मेरा। अल्लाह दिता। अच्छा, ये आपकी एक बाजू नहीं है, पैदाइशी तौर पर इस तरह है या फिर किसी हादसे में आपकी बाजू नहीं है? थोड़ा सा ऊंचा। नहीं, ये पहले मैं ज़मींदारा पेशा, हमारा ख़ानदानी जो है, मेरे दादा परदादे तो ज़मींदारा पेशा आ रहे हैं। उस ज़मींदारे में मैं मजदूरी कर रहा था। ये थ्रेशर मशीन जो कनक गंदम साफ़ करने वाले उधर गत्था ला रहा साहब, और मेरा कमीज जो नसीब मारे हारे से मैं थ्रेशर विच गिर गया, मेरा बाजू ख़त्म हो गया, थ्रेशर विच दाएं हो गया। उसी टाइम कट गया आपका? उसी वक्त ही मेरा थ्रेशर विच बाजू दाएं हो गया, ख़त्म हो गया मेरा बाजू। कितना अरसा था, क्या उम्र थी उस वक्त? सन 2005 की बात है। और अब कितनी उम्र है आपकी? मेरी उम्र है इस टाइम 45 साल। 45 साल। कितने बच्चे हैं आप? हमारे 4 बच्चे हैं, 2 बच्ची है 2 बच्चे हैं। और सारे छोटे हैं? नहीं, माशाल्लाह, एक मेरा बेटा बड़ा है, उससे बाद बेटी छोटी है, फिर उससे बाद बेटी एक बड़ी है, फिर उससे बाद छोटा बेटा है। बच्चों की शादियां करनी है आप? बच्ची एक अभी हमारे शादी करने वाली है, एक अभी छोटी है, 8-9 साल की है। एक बच्चा मेरा 8-9 साल का 7 साल का है। एक बड़ा बच्चा जो जवान था वो हमारे शादी कर दिया मैंने। अच्छा, यहाँ पर बैठे हुए हैं सर्दी में, आपके पास ऊपर लेने के लिए जर्सी भी नहीं है, लिहाफ भी नहीं है, तो क्या मजबूरी है? कोई कमाने वाला नहीं है आपके साथ? नहीं, वो मसला है कि एक इंसान की ज़रूरत जो है, महंगाई का दौर है, कुछ पूरा नहीं हो सकता। पिछले इस महीने मार्च मेरी बच्ची सख्त बीमार हो गई, उसके लिए इलाज के लिए अस्पताल में दाखिल भी नहीं कर रहे थे। मैं इधर से 4 बजे से इधर से निकला हूँ और 9 बजे मैं खानेवाल जाके अस्पताल में पहुँचा तो बच्ची हमारी बलालोस पई थी, दाखिल भी नहीं कर रहे थे। आप रो क्यों रही हैं? इसलिए के दुख लगे, बेटी बच्ची को जो इलाज के लिए अस्पताल में जगह ही नहीं थी, दाखिल ही नहीं कर रहे थे, इस वजह तो रो रहे। दुख है फिर देख के, बच्ची को देख के दुख है। गरीबों का कोई भी नहीं? कोई भी नहीं है। जब मैं 9 बजे 9:30 बजे जाके मैं पहुंचा तो 11 बजे डॉक्टर आया, उसके पास मैं गया, मैं बोला हमारी पर्ची दाखिल नहीं किया। उसने बोला कि तू इसकी पर्ची लाया। मैं पर्ची तो मैंने दी है, लेकिन पर्ची उसने फाड़ दी। फाड़ने के बावजूद कहता है गुम होगी। कौन से अस्पताल की बात? ये सिविल अस्पताल खानेवाल की बात कर रहा था जी। आप खानेवाल के हैं, यहाँ पर रह रहे हैं? खानेवाल की हैं। हमारे बच्ची उस वक्त उस खानेवाल से बीमार हुई ना, अभी भी बीमार है लेकिन मैं उसका इलाज कर रहा।
ملتان میں بھی نستر اسپتال میں بھی کر رہے ہیں، پر اس وقت شدید بیمار ہوگی کہ 16 گھنٹے بے ہوش میں گزارے اس نے. دن کو 11 بجے دماغ کا دورہ ہوا ہے وہ پکڑی، اور رات کو دوسرے دن صبح 4 بجے جا کے اس کا جانا بے ہوش آیا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس پاکستان میں سسٹم خراب ہے ہسپتالوں کا، کوئی غریب یعنی کہ جینا غریبوں کا مشکل ہو گیا جس ہے؟ کے پاس پیسہ اس کی بات ہے، جس ان کے بچوں کی بھی زندگی ہے، ان کی اپنی بھی زندگی ہے. زندگی ہے، جس کے پاس پیسہ نہیں ہے اس کا زندگی نہیں ہے، عزت بھی نہیں کرتے. بھی نہیں ہے، زندگی بھی نہیں ہے. پیسے کی عزت ہے، جو بھی ہے پیسے کی عزت. یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، کتنا روز کا کما لیتے ہیں؟ اور یہ کس نے آپ کو یہ سامان ڈال کے دیا ہے؟ یعنی کس نے، یا آپ نے اپنے پیسوں سے جوڑ کے؟ یہ میں نے اپنے پیسوں سے ڈالا ہے. ڈیلی کا 2000 مان لیتا ہے اور بیچتا ہے. 1000 بچ جائے، 500 بچ جائے، جو بھی ہے. یعنی ڈیلی کا 2000 کا سامان ڈالتے ہیں؟ ہاں جی، ڈیلی کا 2000 کا ڈالتے ہیں. آج 1000 کا بکری ہوا ہے، وہ ابھی بچوں کو موبائل کے ذریعے بیچ دیا، بچوں کا خرچہ بیچ دیا ابھی تک. اچھا، یعنی بچوں کو آپ پیچھے سامان یا پیسے وغیرہ بھیج دیتے ہیں. یہاں پر آپ اکیلے رہتے ہیں؟ ہاں، اب اکیلے رہتے ہیں. کہاں پہ رہتے ہیں؟ میں باٹی گراؤنڈ کوارٹر لے آیا. کرائے کا گھر ہے، آپ نے پہلے بتایا کہ 3000 روپیہ میں کرایہ دیتا ہوں. ابھی 4500 کر دیا. 4500 وہ کیسے دیتے ہیں؟ مہنگائی کے دورے کہتا ہے 4500 روپیہ بجلی مہنگا ہو گیا، یہ وہ ہے. ابھی بجلی کا بل بھی چھپا کے 4500 روپیہ لے رہے ہیں. تو یہاں پر بیٹھے ہوئے تکلیف نہیں ہوتی؟ ظاہر ہے سردی ہے، اور سردی میں ٹھٹر رہے ہیں بیٹھے. سردی تو لگتی ہے لیکن مجبوری ہے، بچوں کی روزی تو کمانی ہے نا. اگر بچے بھوکے ہوں تو دکھ تو ماں باپ کو لگتا ہے. ماں باپ کہ بچوں کو نہیں پتا کہ باپ کس حال میں بیٹھا ہوا فٹ پاتھ پہ. بچوں کو پتہ ہے کہ باپ کما رہا ہے. اس وقت بھی وہ فون مارے پہ ابھی فون کر رہا ہے کہ اب بس کا چھٹی کر. میں کہ نہیں یار، میرے پاس تو ابھی جو بکری ہوئی وہ ہم نے بھیج دیا، ابھی ہمارے پاس 200-300 ہے، ہم اپنا خرچہ بھی کرنا ہے اور 10 تاریخ کو مکان کا کرایہ بھی دینا ہے. ابھی میں اپنے بھی سوچوں گا، بچوں کا بھی سوچوں گا. کپڑا اپنا ٹھگڑا بھی، بچوں کا ٹھگڑا بھی. کوئی یہاں پر گزرتے ہوئے خدا ترسی کر جاتے ہیں، کوئی پیسے دے جاتے ہوں، یا بحث تو نہیں کرتے؟ آپ 150 بتاتے ہیں، 150 دے جاتے ہیں یا رعایت کرواتے ہیں؟ نہیں، کبھی کوئی لوگ ایسا ہے جو بحث کرتا ہے 50 والی چیز اپنا 100 والی چیز 50 کی مانگتا ہے. کبھی بولتا ہے 50 لے لو، کبھی بولتا ہے 100 لے لو. پر کچھ کم ہیں لوگ ہیں اس میں. بڑے لوگ جو ہیں وہ تو ترسی کر جاتے ہیں، کبھی 150 دے جاتے ہیں، کبھی ود بھی دے جاتے ہیں، کبھی پورے بھی دے جاتے ہیں. سمجھائے. اچھا، مجھے یہ بتائیں، جو کرایہ دار جہاں رہ رہے ہیں، مالک مکان اچھے ہیں، کرایہ آپ ٹائم پہ دیتے ہیں؟ مالک مکان ہمارا غریب ہے خود بھی، وہ ابھی بھی اپنا بل جو ہے نا تار رہا ہے. میرے سے مہینے 2 مہینے 3 مہینے کا کرایہ میں گراں چلا گیا تھا بچی کے علاج کے لیے، تو میں آیا نہیں، میرا تالا نہیں توڑا. میرا مکان میرے انٹر میں ہے، لیکن میں ابھی آیا ہوں، ابھی اس کو کرایہ دوں گا نا. مہینے کا 2 مہینے کا 3 مہینے کا کرایہ چڑھ گیا ہمارے سر پہ. یعنی 3 مہینے کا نہیں دیا. سردی میں ابھی کانپ رہے ہیں آپ، تو کوئی آپ کے پاس گرم کپڑے نہیں ہیں؟ نہیں، گرم کپڑے نہیں، یہی کپڑے ہیں بس. گزارا کرتا ہے، یا اگر کپڑے لیں تو پھر سامان نہیں لائے گا. کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں؟ پیغام ہے کہ ایمرجنسی کے کوئی دکان چھوٹے سے ہمارے کو مل جائے، جس دکان سے میں بیٹھ کے اپنے بچوں کی روزی کر لوں. ناظرین، اللہ دیتا کا کہنا ہے کہ میں اپنے بچوں کے لیے یہاں کما رہا ہوں. بچے پیچھے گاؤں میں رہتے ہیں اور میں یہاں پر 4500 رینٹ کے گھر میں رہتا ہوں. ایک کمرہ ہے، اور یقین کریں میں ابھی بیٹھی ہوں تو مجھے کافی ٹھنڈ لگ رہی ہے، کیونکہ یہ زمین کافی ٹھنڈی ہے. میں نے اس لیے یہاں پر بیٹھ کے یہ انٹرویو لینا چاہا کہ مجھے بھی پتہ چلے کہ ہم انسان کی اوقات کیا ہے. اگر ہم سمجھیں، اپنے ارد گرد دیکھیں جو یقیناً مستحق ہیں، تو ان کی ہمیں ضرور ہیلپ کرنی چاہیے. اللہ دیتا کا ہم نمبر دے دیں گے، اگر آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ یہ اسٹال میں 2000 کا سامان کبھی ڈال دیتا ہوں، کبھی 300 ہو جاتا ہے، کبھی 400 ہو جاتا ہے، کبھی نہیں بھی ہوتا. آپ ان سے رابطہ کیجئے. میں نے ایک درخواست بھی دی ہے، وہ کاغذ ابھی میرے پاس نہیں ہے،
میں مزدوری سرٹیفکیٹ واسطے درخواست دیے ہمارا وہ بھی نہیں بنتا. ہمارے جو اگر صحت کارڈ کے میں نے کوئی درخواست دی ہے ہمارا وہ بھی نہیں بن رہا. نہ ہمارے کو صحت کارڈ ہے نہ ہمارے کو کوئی مزدوری کا سرٹیفکیٹ بھی نہیں بن رہا. تے اپنا وہ اے ڈی کارڈ جو مزدوری کارڈ ہوتا ہے اے ڈی کارڈ وہ بھی ہمارا نہیں بن رہا. یعنی ہر طرف سے آپ کی قسمت ٹھنڈی ہوئی. صبح ہے کہ میں نے درخواستیں بھی دی ہیں سارے کو جو اس وقت آپ کسی اپنا نیل نہیں لے سکتا کہ آپ نہ سرٹیفکیٹ لے سکتا ہے نہ مزدوری کارڈ لے سکتا ہے نہ صحت کارڈ لے سکتا ہے کچھ بھی نہیں لے سکتا. ان کی آواز بنیے اور ان کی مشکل جو ہے ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے اسباب پیدا کیے ہیں سبب. آپ ان کی جو ہے پرابلمز میں ان کا ساتھ دیجیے. حاضر ہوں گے ایک نئے پروگرام میں. رابعہ مرزا کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے اور لیڈر نیوز کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے. ناظرین حاضر ہوں گے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.